नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूज 69 में। मैं हूं आपके साथ अंकिता और बढ़ते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की ओर। इस्लाम महत्व वाले माह-ए-रमजान की आमद मंगलवार से शुरू हो जाएगी। दाऊदी बोहरा समुदाय ने रविवार को पहला रोजा रखकर इसकी शुरुआत कर दी है, जबकि मुस्लिम समुदाय सोमवार शाम को चांद देखकर मंगलवार से पहला रोजा रखेगा। मुस्लिम समुदाय का माह-ए-रमजान चांद के दीदार के साथ शुरू होगा। काज़ी-ए-शहर सैयद मुश्ताक अली नदवी ने मुस्लिम समुदाय से माह-ए-रमजान की इबादत करने और पूरे महीने के रोजे रखने की अपील की है। उन्होंने कहा कि रहमत, बरकत और खास इबादतों वाले इस महीने के लिए शहर की मस्जिदों में खास तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। न्यूज 69 के लिए भोपाल से आदिल खान की रिपोर्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना नबीना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व ज़ुर्रिय्यातिहि व अहलि बैति अजमईन, अम्मा बाद। जैसा कि आपने कहा कि रमज़ान शुरू होने वाला है, इंशाअल्लाह आज चाँद दिख गया तो आज से तरावी होगी, कल पहला रोज़ा होगा। सबसे पहले तो हम तमाम ईमान वालों को इस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बेइंतहा शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारी और आपकी ज़िंदगी में इतनी बरकत अता फरमाई कि हम एक मरतबा फिर अपनी ज़िंदगी में रमज़ान का महीना, मुबारक महीना पा रहे हैं। इस पर अल्लाह का शुक्र अदा करें, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद के अंदर कहा है कि ला इन शकरतुम लज़ीदन्नकुम, अगर मेरी नेमतों का शुक्र होगे तो मैं उसके अंदर तुम्हें तरक्की अता फरमाऊँगा। इस्लाम अल्लाह का वो पसंदीदा मज़हब है जो तमाम अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम लेकर आए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए उसकी तकमील कर दी, मुकम्मल कर दिया गया। हुज़ूर ने फरमाया कि इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर है। नंबर 1 पर अल्लाह को एक मानना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का इक़रार करना, और नंबर 2 पर 5 वक्त की नमाज़ पढ़ना। नंबर 3 पर ज़कात देना है। मालदारों पर फ़र्ज़ है, जो साहिब निसाब हो उसकी तफसील है। जो साहिब निसाब है साल में एक मरतबा उसको ज़कात देना, यानी अल्लाह ने मालदार के माल में गरीब का हक़ रख दिया है, वो साल में उसको अदा करना होता है, जो ज़कात कहलाती है। और चौथा रुकन है रोज़ा, और 5वां रुकन है हज। तो अब ये रमज़ान का रोज़ा रखा जाता है रमज़ान के अंदर। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद के अंदर दोनों बातें फरमाई हैं। सूरह बकरा की आयत नंबर 183 से लेकर आखिर तक तमाम ईमान वाले इसको पढ़ें। उसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि हमने ईमान वालों पर रोज़ा फ़र्ज़ किया है, और रमज़ान का महीना जो ज़िंदगी में पाए, मन शहीदा मिनकुम शहर फलियसुम, जो रमज़ान का महीना पाए रोज़ा रखना चाहिए। तो मैं तमाम ईमान वालों से ख़ास तौर से ये बात कहना चाहता हूँ कि अल्लाह ने आपको ज़िंदगी में ये मौका दिया है तो शुक्र के साथ पूरा एहतमाम कीजिए कि कोई भी बालिग़ मर्द ऐसा ना रहने पाए जो रमज़ान में रोज़ा ना रखे। नंबर 1 पर तो रोज़े का एहतमाम किया जाए। नंबर 2 पर यह है कि रोज़ा रखने में खुशदिली से, कि अल्लाह का बड़ा इनाम है कि अल्लाह ने आपको इसके अंदर कितनी, इसके अंदर अल्लाह ने सिफतें रखी हैं, कितना इसका फ़ायदा है। वन तसुमु खैरुल लकुम, अल्लाह ने कह दिया तुम रोज़ा रखो तुम्हारे लिए बेहतर है। मालिक आपसे कह रहा है कि रोज़ा रखना बेहतर है, तो हमको खुश हो जाना चाहिए कि आपके मालिक ने आपको हुक्म दिया है। तो एक तो ये कि पूरी खुशदिली से, दिलजमी के साथ, एहतमाम के साथ रोज़े का पूरा निज़ाम बनाया जाए कि कोई भी बालिग़ मर्द हमारे यहाँ बगैर रोज़े के ना रहे। दूसरा, कुरान रमज़ान के ताल्लुक़ से अल्लाह ने कहा कि रमज़ान का महीना कुरान का महीना है, इसमें कुरान नाजिल किया। तो दूसरी बात ये अर्ज़ करना है तमाम ईमान वालों से कि रमज़ान के अंदर कुरान की तिलावत का एहतमाम कीजिए। सुबह से लेकर शाम तक आप निज़ाम बनाइए कि जितनी भी कुरान की तिलावत कर सकें कुरान की तिलावत करना चाहिए। इसके साथ कुरान की तिलावत या खुद पढ़ना है आपको, इसके बाद कुरान की समाअत करना है या सुनना। यकम रमज़ान से लेकर 27, 28, 29 तक आप निज़ाम बनाइए कि तरावी के अंदर एहतमाम से, इत्मीनान से कुरान सुने, जल्दबाजी ना करें। 10 दिन, 12 दिन, 15 दिन पढ़कर जो टहलते रहते हैं, ये बिल्कुल ठीक तरीका नहीं, बल्कि आपका ऐसा निज़ाम बनाइए कि पूरे रमज़ान इत्मीनान से कुरान सुने। इसकी पूरी तफसीलात मौजूद है। और कुरान का हक़ ये है कि वरत्तिल कुरान तरतीला, कुरान को तरतील से पढ़ा जाए। और तरतील का मतलब ये एक एक हर्फ पढ़ने वाला अदा कर रहा हो और सुनने वाला वो उन अल्फाज को, अपने उन हरूफ को वो अपने कानों से सुन रहा हो। तो दूसरी बात ये कहना है कि कुरान की समाअत का एहतमाम करें। और इसी के साथ साथ ये है कि एक चौथी बात ये अर्ज़ करना है कि रमज़ान के महीने का एहतराम कीजिए। क्या मतलब, यानी अगर किसी शरई मजबूरी की वजह से आपने रोज़ा नहीं भी रखा है, तो तमाम हमारे नौजवान दोस्तों से मैं कहना चाहता हूँ, ख़ास ख़वातीन से कहना चाहता हूँ, अल्लाह ने चंद दिन के लिए उनको रोज़ा उनका माफ़ होता है शरई मजबूरी की वजह से। तो लेकिन रमज़ान के महीने के अंदर इसका एहतराम यह है कि आप पब्लिक पैलेस पर खाने पीने से एहतराज़ करें। अगर आपका रोज़ा नहीं भी है तो आप रमज़ान के एहतराम के अंदर पब्लिक पैलेस खामोशी से कमरा बंद कर कर, ऑफिस में बैठे हैं तो अपनी चेयर पर बैठे हैं तो दरवाज़ा बंद करके खाइए पीजिए, पब्लिक आम लोगों के सामने खाएं। ये रमज़ान का एहतराम है।
اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ رمضان کے مہینے کے اندر دعاؤں کا خوب اہتمام کرنا چاہیے. جو میں نے ابھی آیتیں آپ کو بتائیں 183 لے کے پورے رکوع کے اندر یہاں اللہ نے دیگر باتیں کہی, یہاں پر دعا مانگنے کا بھی اللہ نے طریقہ بتایا ہے. تو اس لیے تمام ہمارے ایمان والوں سے یہ کہنا ہے کہ دعاؤں کا خوب اہتمام کریں, پوری انسانیت کے لیے دعا کریں, پوری امت کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس رمضان کو پوری انسانیت کے لیے باعث برکت, باعث رحمت, باعث ہدایت بنائے اور پوری امت کو اللہ تعالیٰ خیر کا معاملہ فرمائے. اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ کہ روزہ دیکھیے اس کا نام ہے کہ صبح صادق سے لے کر شام تک آپ کھا نہیں سکتے, پی نہیں سکتے, اور جائز طریقے سے جو خواہش پوری کر سکتے نہیں کر سکتے, اس کا نام روزہ ہے. تو اب اس موقع پر ہم سب کو یہ بھی کرنا چاہیے کہ اپنے غریب اور ہمارے تعلق والوں میں, محلے میں, گاؤں میں, دیہات میں, متعلقین میں اگر کوئی غریب محتاج ہے تو اس کی ضروریات کا بھی پورا خیال کیا جائے کہ ایسا نہ ہو کہ وہ اپنی ضروریات پوری نہ کر پا رہا ہو. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس رمضان کو پوری انسانیت کے لیے عام طور سے پوری امت کے لیے باعث برکت, باعث رحمت اور باعث ہدایت بنائے اور پورے اہتمام اور احترام کے ساتھ اللہ تعالیٰ رمضان کو گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. صاحب زکوٰۃ کو لے کر کتنا پرسنٹ وہ ہے اور فطرے کی رقم اس بار کتنی کیا رہے گی؟ دیکھیے جیسا میں نے کہا کہ اسلام کے زکوٰۃ کے تعلق سے آپ نے سوال کیا, اچھا سوال کیا, جزاک اللہ. کہ اسلام کے اندر عبادات کی دو قسمیں, ایک مالی عبادت کہلاتی ہے, بدنی عبادت کہلاتی ہے. نماز اور روزہ جو ہے یہ بدنی عبادت ہے, اس کے اندر تمام لوگ شامل ہیں, غریب اور مالدار. لیکن زکوٰۃ کا تعلق مال سے مالی عبادت ہے, جس کو اللہ رب العزت نے, جو ہمارے یہاں صاحب نصاب کہلاتے ہیں. صاحب نصاب سے مراد یہ کہ 612 گرام چاندی, 612 گرام چاندی اس کے پاس ہے, یا 612 گرام چاندی کا جو ریٹ مارکیٹ میں ہے اتنی اگر اس کے پاس رقم ہے اور سال بھر تک یہ رقم اس کے پاس رہی, اچھی طرح سمجھ لیجیے, سال بھر تک, یعنی اسی نیسیسریز جو اس کی حوائجی اصلیہ جو اس کی ضروریات زندگی تھی پوری کرنے کے بعد جو رقم سال بھر تک اس کے پاس رہی اور وہ 612 گرام چاندی کی رقم کے برابر تھی اور اس پر سال گزر گیا, جس کو کہتے ہیں سال گزرنے پر پھر زکوٰۃ فرض ہو جاتی ہے. اس کا تعلق رمضان سے ہرگز نہیں ہے, اس کا تعلق سال گزرنے سے. جب آپ کے مال پر سال گزر جائے تو آپ کو زکوٰۃ ادا کرنا چاہیے. اور ایک تو میں نے کہا کہ زکوٰۃ صاحب نصاب پر ہے سال گزرنے پر, اور اس میں ہے 2.5%, یعنی آپ کے پاس اگر 100 روپے ہیں تو 100 روپے میں آپ کو 2.5 روپیہ زکوٰۃ نکالنا ہے. 40% کہلاتا ہے, یعنی 100 روپے پہ 2.5 روپیہ ہوا. تو جتنا پیسہ ہے اس کے حساب لگا کر آپ کے پاس 10,000 50,000 ہیں, لاکھ ہیں, 10 لاکھ ہیں, اس کا 2.5% نکالنا چاہیے. اللہ رب العزت نے مالدار کے مال میں غریب کا حق رکھ دیا ہے, وہ نکالنا ہے. اچھی طرح سمجھ لیجیے, مالداروں سے کہنا چاہتا ہوں کہ زکوٰۃ نکال کر آپ کوئی غریب پر احسان نہیں کر رہے ہیں. اچھی طرح سمجھ لیجیے, تمام مالداروں سے کہنا چاہتا ہوں کہ یہ مت سمجھیے گا کہ زکوٰۃ دے کر آپ غریب پر احسان نہیں کر رہے, بلکہ غریب آپ پر احسان کر رہا ہے کہ اللہ نے آپ کے مال کے اندر غریب کا حق رکھ دیا تھا. اگر آپ نہیں ادا کریں گے تو مجرم پڑیں گے, گناہ گار ہوں گے. تو اب پوری اپنی ذمہ داری سمجھ کر 2.5% کے حساب سے زکوٰۃ ہمارے مالداروں کو نکالنا چاہیے. اور اب کس کو دی جائے یہ ایک مستقل مصرف. دیکھیے اچھی طرح سمجھ لیجیے, زکوٰۃ نکالنا بھی فرض ہے اور اس کے صحیح مصرف یعنی صحیح جگہ پہنچانا بھی مالدار کی ذمہ داری ہے. یہ ہمارے بعض مالدار دھنا سیٹ بٹ کر بیٹھ جاتے ہیں کہ ہم نے دے دیا جو بھی, نہیں بالکل. اگر آپ زکوٰۃ کے لیے قرآن انما الصدقات للفقراء والمساکین پورے سورہ توبہ کی آیت ہے کہ اللہ نے 8 مصرف بتائے ہیں, فقراء ہیں, مساکین ہیں, یہ 8 مصرف ہیں. ان مصارف کو یعنی مصرف وغیرہ یہاں زکوٰۃ ادا کر سکتے ہیں, ان کو تلاش کر کے زکوٰۃ پہنچائیے. وہ آپ کے خاندان میں بھی ہو سکتے ہیں, آپ کے شہر میں بھی ہو سکتے ہیں, آپ کے محلے میں بھی ہو سکتے ہیں, جہاں بھی ضرورت مند ہیں تو اس کو زکوٰۃ نکالیے. تو زکوٰۃ 2.5% نکالی جاتی ہے. اور غریب محتاج ایسا, اس کے ایک عام زبان میں سمجھ لیے کہ ایسا انسان, ایسا مسلمان جو کہ اپنی نیسیسریز حوائج اصلیہ پوری نہیں کر پا رہا ہے, تو اس کو آپ تلاش کر کے, چاہے وہ آپ کے پاس مانگنے آ رہا ہے نہیں آ رہا, بلکہ قرآن کے اندر یہ بات کہی گئی ہے کہ بعض لوگ تو ہوتے ہیں جو مانگتے رہتے ہیں, اب دروازے پر آتے ہیں. بعض لوگ جو ہے اپنی عزت نفس کو بچانے کے لیے اپنے گھر میں بیٹھے ہیں, ان کی تلاش کیجیے آپ, اور تلاش کر کر ان کے گھر دے کر آئیے زکوٰۃ. تو زکوٰۃ ادا کرنا چاہیے. تو یہ ہر ایمان والے مالدار پر اللہ نے یہ فرض کیا ہے, اور یہ اسلام کے فرائض اہم فرض ہے. زکوٰۃ کے معنی ہیں بڑھنے کے, ترقی کرنے کے. اگر اچھی طرح سمجھ لیجیے, ہمارے تمام مالدار بھائیوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ اگر اللہ کے حکم کے مطابق زکوٰۃ نکالی جاتی ہے تو زکوٰۃ میں مال کے زکوٰۃ کے ذریعے سے مال میں برکت بھی ہوتی ہے, حفاظت بھی ہوتی ہے اور ترقی بھی ہوتی ہے. اور خدا نہ خاصہ اگر آدمی زکوٰۃ نہیں نکالتا ہے
تو اچھی طرح بے برکتی آتی ہے، پھر اس کی پھر خرابیاں پیدا ہوتی ہیں، اس کی تفصیل کا موقع نہیں. اس لیے زکوٰۃ نکالیں، خوش دلی سے نکالیں. اور بالکل یہ دو طرح کی بات ہے کہ جو ہمارے مالدار زکوٰۃ نکالتے ہیں ان کی زندگی میں سہولت آتی ہے، برکت آتی ہے، عافیت آتی ہے، پیس آف مائنڈ ان کو ملتا ہے، ایک ان کو روحانی سکون ملتا ہے، اور اللہ تعالیٰ زکوٰۃ کے ذریعے سے ان کے مال میں برکت عطا فرماتے ہیں. اس خبر پر آپ کی کیا ہے رائے؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں. تب تک کے لیے دھنیہ واد.